قل هو الله احد مدد اللہ مدد، دوسرا تیرے سوا کوئی بھی معبود نہیں، بے نیاز اتنا کہ حد ہی کوئی موجود نہیں، صمد اللہ صمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. کچھ دن قبل ہم نے ایک پوسٹ کیا تھا کہ نوشہرہ کے ایک مدرسے کے لیے کارپیٹ اور قرآن پاک کی ضرورت ہے. رات کے اس پہر ہم ابھی اس خواتین کے مدرسے پہنچ چکے ہیں اور یہاں پر کارپیٹ، قرآن پاک، دیگر جو چیزیں ضروریات تھی وہ ہم نے فراہم کر دی ہے. ٹوٹل اس مدرسے میں 120 خواتین حفظ کر رہی ہے، علم کر رہی ہے، اور کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو ناظرے پر قرآن پاک پڑھ رہے ہیں. اس مدرسے کے لیے ایک بور کی بھی ضرورت ہے کیونکہ پانی کا بہت سب سے بڑا مسئلہ ہے. تمام لوگوں سے ایک اور ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ اس مدرسے کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کریں تاکہ پانی کا مسئلہ بھی حل ہو جائے. موجود نہیں صمد اللہ صمد، صمد اللہ صمد. قل هو اللہ احد